أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، نمبر ایک، جو آدمی اللہ کے راستے میں نکلتا ہے وہ اللہ تعالی کی ذمہ داری میں ہوتا ہے، نمبر دو، اور جو کسی بیمار کی عیادت کرنے جاتا ہے وہ بھی اللہ کی ذمہ داری میں ہوتا ہے، نمبر تین، اور جو صبح یا شام کو مسجد میں جاتا ہے وہ بھی اللہ کی ذمہ داری میں ہوتا ہے، نمبر چار، اور جو مدد کرنے کے لیے امام کے پاس جاتا ہے وہ بھی اللہ کی ذمہ داری میں ہوتا ہے، نمبر پانچ، اور جو گھر بیٹھ جاتا ہے اور کسی کی برائی اور غیبت سے بچ جاتا ہے وہ بھی اللہ کی ذمہ داری میں ہوتا ہے، نمبر پانچ، اور جو گھر بیٹھ جاتا ہے اور کسی کی برائی اور غیبت سے بچ جاتا ہے وہ بھی اللہ کی ذمہ داری میں ہوتا ہے. جزاک اللہ. حیات الصحابہ جلد نمبر دو صفحہ نمبر 815 بکھرے موتی 116 جزاک اللہ 23/12 سن 2014. اللہ اکبر.